جیے سندھ متحدہ محاد جے چیئرمین محترم جناب شفی محمد برفت جو پیغام بدن جے کو اجب جبلن اے پہاڑن میں سندھو دیش جی آزادی جی جنگ وڑی رہو آئے ان سندھ جے بہادر پٹ اے اردی بغاوت جے اوہنیان محترم جناب شفی محمد برفت جو پیغام گور سا بدھو جے کو لائیو پیغام تاں جلا نشر کے تو ونجے محترم جناب شفی محمد برفت موزز حاضرین قومی کارکنوں اگواڑوں شہید دے چالیے میں شریف غیرت مند سندھیو جی سندھو دیش جی سائیں جی ایم سائیں اجاؤں تا سمورن قومی کارکنن پنڈال میں ویٹھل باشعور سندھن کے ایک گال بدھائن چاہیا تو تہتے بلوچستان میں بلوچ قومی سیاسی کارکنن کا اگر کو سوال تو کرے تواں سندھ میں کہڑی سیاسی دھر کے سجاڑو تھا تو سمورن بلوچ قومی کارکنن جو وہ جواب ہوجائے تو اصا مظفر بھٹو سرائی قربان کھواوڑ کے سجاڑو تھا اصا روپلو چولیانی نور اللہ تنیو کے سجاڑو تھا اصا جی اے سندھ متحدہ مہاد کے سجاڑو تھا چھو تو مظفر بھٹو سرائی قربان کھواوڑ کے فردن بلکہ سندھ جے قومی آزادی قومی مزاحمت جا اڑا سرفروش کردار بن جی چکا ہن جن پنجابی سامراجت فرلٹ استحصال خلاف سندھ میں نئی سوچ نئے عمل نئے سیاسی قومی کلچر ای سرفروش روایتن کے جنم دنو آئے جدے آؤں پینجے دوستن پینجے شہید دوستن سندھ جے ہلالی فرزندن سرفروش اڑموٹ بہادر ساتھین جی تعریف بلوچ قومی کارکنن نوجوانن شاگردن جے واتا بدھندو آیا تو مجھے کندھ فخر سا متھے تھی ویندو آئے باشعور سندھیو یاد رکھو تاریخ پینجی گنپ شروع کر ڈنی آئے تاریخ شہادتن کے اساں جے حصے میں ڈنو آئے تاریخ قربانن کے اساں جے جھولی میں ودھو آئے تاریخ جدو جہد کے اساں جے بھانگے میں ہوتیو آئے ان کرے اے سندھ واسیو باشعور سندھیو جڑے تاریخ پینجو آخری حساب کتاب کندی ان وقت سندھ ماں کو بھی یہ نہ چئی سکندو تو سندھ میں کا بھی انقلابی مزاحمتی سرفروشن جی پارٹی نہ ہوئی جے وٹ اسی پینجا کندھ امانت رکھوں ہاں پر جے کے مانو پینجے وطن ایندڑ نسلن جے بقا جو اونو رکھن تھا اساں جے دوستن جے شہادتن قربانن عقوبت خانن کے شکست دے سرخرو تھیندڑ سندھ جے ہلالی پٹن جے جان نثار ارڈائن جی جان ہوندے بھی قومی تحریک قومی مزاحمت کا کن لاٹار کندا اوے یاد رکھن تا تاریخ کھن پکارے چوندی تا سندھ میں سید جے سرفروش قافلے جو وجود تا ہو پر افسوس جو تا ان جو ساتھ نہ پیرنو اج شہید سندھ مظفر بھٹو جے شہادت قربانی دشمن سا زندگی جے آخری گھڑن تائیں مہاڈو اٹکائے سندھ جے غیرت عظمت جو بھرم رکھندے شہادت کے مارن چاکو ننڈڑو کارنامو آئے اج سموری سندھ جو قومی کیس دنیا جے ٹیبل تے اچی چکو آئے وہ کیس جی سندھ متحدہ مہاد جے شہید اگواڑن شہادتن جدو جہد قربانن جے کرے پہتو آئے شہید سندھ سرائی قربان کھواوڑ کا شہید مظفر بھٹو تائیں جسمم پینجے گبھرو جوانن جو رت وطن جے آزادی پینجے ایندڑ نسلن جے مستقبل جے بقا پینجے ننگ ناموس جے حفاظت لائے ڈنو آئے ڈیندا رہندا سیں اج سندھ پینجے بدترین غلامی سازشن ذلتن مصیبتن جے ور چڑھل آئے ایک طرف سید جے فکر جے صورت میں
سرات مستقیم آہے جیکا آسان کھا قربانن بے باک جدو جہد جی گھر کرے رہی آئے تب یہ طرف گمراہی دھوکو فریب بزدلی سندھ کے بچی وئی آئے سندھ کے نسلی لسانی تفرقن میں دھکن لا پنجابی سامراج تمام وڈیو خطرناک سازشوں حرکتوں کرے رہو آئے ماں سندھ جے سجان سانیا بند مارن لگیا ایک سوال رکھن تو چاہیا تو جے دین ریاست جے وحشی درندہ صفت خون خوار ادارے آئے سائے طرفا شہید مظفر بھٹو جو چچرل لاش سندھ جے جھولی میں اچھلو ویو ان دین پنجاب جے ان وحشت درندگی جے خلاف جکا قومی تحریک سندھی قوم جے نفرت کاوڑ پیدا تھینی ہوئی ان جو رخ موڑن لا سندھ میں لسانی تفرقو پیدا کرائن لا ساگنی ایجنسن کراچی میں ایک بیو ہتھ ناٹک کرایو جی ریاست خلاف مظفر بھٹو جے شہادت بعد جکا نفرت کاوڑ ہوئی ان کے کاؤنٹر کرے بیو رخ ڈنو ونے سندھ جا دانشور ادیب صحافی باشعور قومی کارکن ریاست جے ان ہتھ ناٹ ڈرامے ان ڈرامے جے مکھیا کردارن جو جائزو وٹھن ان سان گڈ ماں شہید جے چالیے میں شریک سمورن اگوانن کے پن گزارش کنس تا اوہے پن سندھ جے وجود خلاف تیندر سازشن میں پنجابی سامراج جے ونگاری کردارن کٹ پتلی ڈھونگن تے نظر وجن منہ پک سناتا پہنجا ہوا کے دھارن سان گڈ دھاڑے میں تے راہ ڈساؤں رہزن کے وی وانگیڑن جے واڑے میں محترم مہربانو ماں تہاں سان پڑھ مخاطب تھیندے چواں تو تہاں سندھ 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 کندے سندھ سان ویسا گھاتی کرن بند کرو ہاں سندھ گھڑوں کچھ بھوگے چکی آئے سندھ قومی غلامی فرلٹ جے اوڑا ہمیں دھکی وئی آئے سندھ جے قومی غلامی ذلت فرلٹ استحصال جو ذمہ وار پنجابی سامراج آئے ان کرے اچو جرت کرو تو پنجاب ڈا آنگر کھڑی وہ چوں تو ہانے گھڑو تھو ہانے اسیں وڑنداسیں ہاں اسیں وڑنداسیں پینجے وطن جے سلامتی لے ہاں اساں وڑنداسیں قومی وسیلن جے تحفظ لے ہاں اساں وڑنداسیں ایندڑ نسلن جے وجود جے سلامتی لے ہاں اساں ہانے قومی مزاحمت کے ودیک سدھارو منظم کنداسیں ہاں اساں پینجے شہید کوندھر پٹن جے رستے تے ہلندے سندھو دیش جے آزادی لائے آخری پسان تائیں جنگ جوٹن جو اعلان کریوں تھا سندھ جا ویری دشمن بدھی چھڈین اے پنجابی سامراج کن کھولے وہ گال بدھی چھڈے اسا پینجا بیڑا ساڑے سرن سا کفن چیلن سا سندرا بدھی وہ ساکھ تا ورجایوں ہا اج ہن پنڈال میں اساں جے شہیدن جا روح بھی اساں سا گڈ آئن اساں انہن کے ساکھی بنائے پینجے قوم سا وہ وچن تھا کریوں تو جیے جیسی رات اندھاری رہندی جنگ اساں جی جاری رہندی جنگ اساں جی جاری رہندی ماں سندھ جے سمورن قومی کارکنن کے اپیل تو کریا تو اگر تواں سندھ جے آزادی لائے قومی مزاحمت جو ساتھ دین تھا چاہیو پنجاب سامراج خلاف سرفروش قومی قافلے جو حصہ تھا بنجن چاہیو تو ایک بھیرو سید جے مزار تے ونی پینجے رت سا صحیح کرے تو اقرار کرو اے رب اساں تو دے نظریے پینجے وطن لائے ہانے وڑھن چاہیوں تھا سندھ امن جو قسم ماں جتے بھوس مکھے تہاں جی خبر پی جی وی اج سندھ جے خطار ابن الوقت وڈیرا سندھ جے غلامی جے گٹ کے ودیق سوگو کرن لائے ذوالفقار آباد چڑن خنزیر قسم جے منصوبن جوڑن جو اعلان کیو آئے اج خطار وڈیرن جو سیاسی بابو آصف زرداری
چین کے وہ باور تو کرائے تو توا سندھ دشمن منصوبے ذوالفقار آباد جو کم شروع کیو چھو تو سندھ میں توا کے گوادر جڑی مزاحمت کے منہ دینو نہ پوندو ان سا گڈ غدار وڈیرن کے حکم ملیا ہن تو اوے سندھ میں ذوالفقار آباد جڑن سندھ دشمن منصوبن کے حق میں رائے آما ٹھائن لائے ماحول تیار کن اے سندھ جا غدار وڈیرا اعلان وہ بدھی چڈیو تج ان پنڈال میں سید کے سمورن پیروکار قومی کارکنن کے وہ حکم ہدایت ہی کجے تو سندھ میں جو بھی غدار وڈیرو ذوالفقار آباد جڑے منصوبے جی حمایت کندو ان لائے کارنر گڈیانی کرن جی کوشش کندو یا ان دے حق میں اخباری بیان جاری کرے تو ان ضلعے تالکے شہر جا قومی کارکن اڑے غدار وڈیرے جی غائبانہ جنازے نماز پڑھی چھڈین ماں پینے قوم کے نمائندے کی حیثیت میں چینی حکومت کے پن خبردار کندے تنبیہ تو کریا تا اگر وہ ذوالفقار آباد جڑے سندھ دشمن منصوبن میں پنجاب جو سہکاری بنو تپوے چین کی حکومت یاد رکھے تا کراچی کا کشمور تائیں کو بھی چینی انجینئر محفوظ نہ رہندو۔